السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے ایم ڈی پاکستان کے پلیٹ فارم سے آج ایک نئی مشین کا آپ کو انٹروڈکشن کروا رہے ہیں. یہ مشہور زمانہ بلیک ہاک جی آر ہنڈریڈ لانگ رینج گولڈ میٹل ڈیٹیکٹر مشین ہے. اس میں کچھ ایسی خوبیاں ہیں جو اب تک جتنی بھی مشینیں بنی ان میں وہ فیچرز نہیں آئے, ان کا بھی آپ کو انٹروڈکشن کروائیں گے, اس کا لائیو ڈیمو بھی آپ کو دکھائیں گے. اور بہترین مشین ہے اور بہترین رزلٹ کے ساتھ یہ آپ کو لانگ رینج پر انڈر گراؤنڈ گولڈ ڈائمنڈ اور خاص طور پر جیم اسٹون, جی ہاں, جو قیمتی پتھرز ہوتے ہیں, یہ میں نے کچھ سیمپل یہاں پر رکھے ہیں, قیمتی پتھرز جو ہوتے ہیں زمین کے اندر, ان کو بھی یہ سرچ کرتا ہے گا. اور اسپیشلی آپ کو آج میں ڈائمنڈ کا یہ رنگ ہے گا, اس کو آپ دیکھیں گے ڈائمنڈس لگے ہوئے ہیں گے, تو اسے بھی ہم چیک کریں گے, اسے سرچ کریں گے. تو اس مشین میں کچھ ایسے فیچرز ہیں جس کا آج آپ کو انٹروڈیوس کروانا ہے گا, دکھانا ہے گا, لائیو ڈیمو دکھائیں گے. وہ اگر کچھ ویڈیو تھوڑی لمبی ہو جائے گی تو سیکنڈ پارٹ میں بھی آپ اسے دیکھیں گے. جی آر ہنڈریڈ کی یہ فرسٹ ویڈیو ہے گی جو ہندی اردو لینگویج میں بن رہی ہے گی. اگر آپ یوٹیوب پر دیکھیں تو اس طرح کی بلیک ہاک کے اوپر کسی نے اس طرح کی ویڈیو نہیں بنائی ہے. اے ایم ڈی پاکستان جتنی بھی مشینیں پورے پاکستان میں ڈسٹریبیوٹ کرتا ہے, سیل کرتا ہے گا, تو اس کو پہلے خود ٹیسٹ کرتا ہے, چیک کرتا ہے, اس کے بعد بل کوانٹٹی میں منگوا کر آپ کو دیتا ہے گا. تو ہم جو بھی مشین بیچ رہے ہیں اس کا 100% ریٹ ملتا ہے, اس کا لائیو ڈیمو بھی آپ کو دکھا رہیں گے. شروع سے آخر تک اس ویڈیو کو دیکھے گا, اس میں بہت ساری چیزیں سیکھنے کو آپ کو ملیں گی, دیکھنے کو ملیں گی. اس مشین سے ہم کیا کیا یوز کر سکتے ہیں, خاص وہ لوگ جو ڈائمنڈ اور جیم اسٹون ڈھونڈنا چاہ رہے ہیں. تو جتنی بھی اے کے ایس کی مشین یا لانگ رینج ڈیٹیکٹر آتے ہیں, عموماً ان میں ڈائمنڈس کا تو ہوتا ہے, جیمس کا نہیں ہوتا. تو اس مشین کے اندر سب تھوڑا ایڈوانٹیج یہ ہے گا کہ اس کے اندر جیمس کا بھی ہے گا. آپ دیکھ رہے ہوں گے اسکرین پر لکھا ہوا ہے سلور گولڈ جیمس, جی ہاں جیمس, اور اس کے بعد پر ڈائمنڈ لکھا ہوا ہے گا. تو یہ وہ واحد مشین ہے جس میں جیمس کا, یعنی قیمتی جو پتھر ہوتے ہیں زمین کے اندر, جواہرات جسے آپ بولتے ہیں گے, اور ڈائمنڈ جو ہوتے ہیں گے, انہیں بھی یہ سرچ کرتی ہے مشین. تو اس میں خاص فیوچر یہ, پھر اس کے اندر ایک فیوچر اور یہ کہ یہ ایڈوانس ٹیکنالوجی پہ بنی ہوئی ہے, ڈیجیٹل لیزر ڈیٹیکٹر, جی ہاں اسے لوگ ڈیجیٹل لیزر ڈیٹیکٹر بھی بولتے ہیں. کہ اس میں جب ہم اسے چلائیں گے تو دکھائیں گے کہ لیزر ٹیکنالوجی کے تحت یہ کام کرتی ہے گی اور آپ کو لوکیٹ کرتی ہے کہاں پر آپ کا آبجیکٹ ہے گا. اس مشین کی جو رینج ہے انڈر گراؤنڈ 30 میٹر تک, جی ہاں 30 میٹر تک, تک 90 فٹ تک انڈر گراؤنڈ سرچ کرتی ہے. اور اس کے علاوہ 1 کلومیٹر ایریے کو, تک 1000 میٹر ایریے کو اراؤنڈ سرکل کے اندر یہ سرچ کر لیتی ہے. اور زمین کے اندر اس کی جو ڈیپ ہے گی وہ 30 میٹر تقریباً 70-90 فٹ کے قریب ہے گی. تو اس مشین کو ابھی ہم دیکھتے ہیں اس میں کیا کیا فیچرز ہیں. اسے انباکسنگ پہلی ویڈیو آپ نے دیکھی ہوگی جس میں ہم نے ایک ہی اس کا تعارف کرایا تھا مختلف مشینوں کا, تو سستی طور پہ اس کا ہم نے جائزہ بھی لیا تھا اس مشین کے ساتھ کیا کیا چیزیں ملتی ہیں. تو آج ہم چلیں گے جناب اس مشین کو آپریٹ کس طرح کرتے ہیں گے, اسے چلانے کا طریقہ کیا ہے, اسے کیا کیا چیزیں سرچ کروا سکتے ہیں گے. اس کے ساتھ آپ کو ایک مشین مل رہی ہے گی, مشین کے ساتھ یہ دیکھ رہے ہیں اس کے ساتھ آپ ایک ڈیوائس بھی آپ کو مل رہی ہے گی, اور جسے کنٹرولر بولا جاتا ہے یا ٹرانسیور بولا جاتا ہے, یہ چھوٹی سی ایک ڈیوائس یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے, تو یہ بھی اس کے ساتھ آپ کو مل رہی ہے. یہ مین مشین ہے گی اس کی, لیزر لائٹس کے ساتھ ہے گی. اس کے ساتھ ہی آپ کو سی ڈی ملتی ہے جس میں اس میں چلانے کا طریقہ اور اس کی ویڈیو وغیرہ دی ہوئی ہیں گی, اور یہ مینول بک ہے جس میں تمام ڈیٹیلس دی ہوئی ہیں گی. تو سب سے پہلے ہم چلتے ہیں جناب مشین کی طرف, اور مشین کو میں آپ کو دکھانا چاہوں گا, اس مشین کو میں آپ کو دکھانا چاہوں گا کہ اس میں کیا کیا چیزیں ہیں گی. سب سے پہلے اسے ان کے پارٹ سے میں آپ کو انٹروڈیوس کرواؤں گا. آپ دیکھ رہے ہوں گے یہاں پر یہ پروب ایک لکھا ہوا ہے جس کے بعد پروب, اس کا یہ میں کیپ اتار رہا ہوں, یہ پروب ہے گا. اور اس مشین میں چند فیوچر ایسے ہیں جس کا بھی میں ذکر آپ سے کر رہا ہوں. اگر کوئی قیمتی پتھر یا ڈائمنڈ آپ کو ملتا ہے سرچنگ زبان, تو کسی لیبارٹری میں لیا کر اسے ٹیسٹ کروانے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو. یہ مشین ٹیسٹنگ لیب کا بھی کام کرتی ہے, اس کے ساتھ ڈائمنڈ یا کوئی قیمتی پتھر لگائیں گے تو یہ آپ کو بتا دے گی فیک ہے اوریجنل ہے کیا ہے. یہ بھی ہم ٹیسٹ آپ کو کروائیں گے, لائیو ڈیمو اس کا دکھائیں گے کہ کس طرح چیک کرتے ہیں. اس کے علاوہ سب سے نیچے دیکھیں, سب سے نیچے آپ کو یہاں پر جہاں میری فگر جا رہی ہے گی, یہاں پر یہ لیزر لائٹس کا پوائنٹ رہے گا, اور یہ میں نے کہا تھا کہ ڈیجیٹل لیزر ٹیکنالوجی کے اوپر چلتی ہے, تو یہ پن پوائنٹ کرتی ہے کس جگہ پر کون سا آبجیکٹ ہو سکتا ہے گا. اس کے علاوہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں بڑے سائز کا اس میں اینٹینا لگا ہوا ہے, یا بڑے سائز کا لارج سائز کا جو اینٹینا اس میں لگا ہوا ہے گا, یہ جو آپ اینٹینا دیکھ رہے ہیں گے,
یہ سپر سینسر انٹینا آئے گا اور اس کے ساتھ ہی اوپر ہائی گین انٹینا, چھوٹا سا آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ انٹینا, یہ چھوٹا سا جو سائز میں ہائی گین انٹینا, جس سے اس کی رینج مزید انکریز ہو جاتی ہے گی. اور اس کے علاوہ سپر گین انٹینا بھی, اس کے سینسر بھی, اس کے ساتھ یہ بڑا انٹینا بھی لگا ہے جس کی وجہ سے بہت زیادہ ایفیشنسی یہ دیتی ہے گی. تو اس مشین کو ہم دیکھ رہے ہیں جناب, آپ دیکھ رہیں گے, اور اس کی جو باڈی ہے گی یہ شاک پروف ہے گی, یہ بڑے سافٹ ٹائپ کی بنائی ہے, بڑی خوبصورت سی بیوٹیفل سی مشین ہے گی, اور یہ شاک پروف ہے, واٹر اور پانی سے بھی یہ ریزسٹنس کرتی ہے گی. اس کا ہینڈل بھی بڑا خوبصورت سا بنایا ہے, بڑا سافٹ سا ہے گا, اور یہ مشین جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں بڑی خوبصورتی سے اس کے ساتھ ڈیزائن کی گئی ہے گی, جی آر 100 کو آپ دیکھ رہے ہیں. پھر آپ آئیے جناب, اس کے ہم فرنٹ پینل کی طرف آ رہے ہیں مشین کے اندر, اس میں کیا کیا چیزیں دی ہوئی ہیں وہ بھی آپ دیکھیں گے. سب سے اوپر دیکھیں لائٹس کا اسکیل دیا ہوا ہے, یہ جو بٹن آپ دیکھ رہے ہیں گے یہ ملٹی پرپز بٹن ہے, جسے ملٹی کام کرتے ہیں بھی, کیا ورکنگ کرتے ہیں بھی آپ کو دکھائیں گے اس کے اندر. اسی سے یہ آن ہوتا ہے, مشین کو میں آن کر رہا ہوں, یہ جیسے ہی میں نے سوئچ کو آن یہ آف سے آن پر کیا ہے گا, یہ سینسٹیوٹی کے بٹن ہے, اسی سے مشین آف ہوتی ہے گی اور اسی سے آن ہوتی ہے گی, یہ مشین آن کر دی گئی ہے اسے. اور اس کے علاوہ دیکھیں کہ ورکنگ کی لائٹ جلی ہوئی آپ کو دکھ رہی ہے, ورکنگ کی لائٹ جلی ہے مقصد مشین ریڈی ہے ورک کرنے کے لیے. اوپر اسکین کی لائٹ جل رہی ہے گی, اسکین سے مراد ہے کہ جناب یہ اسکیننگ کر رہی ہے ایریے کو, تو اسے آپ نے آپ کو دکھائیں گے اس سے آپریٹ کرتے ہیں. اس سے سیکنڈ جو ڈیوائس کا ٹرانسیور رہے گا وہ بھی ہمارے پاس یہ موجود رہے گا, اس ڈیوائس کو بھی ہم آن کر لیتے ہیں گے. اور اس میں آپ دیکھیں گے ٹرانسیور کے اندر سلور گولڈ جیمس اور ڈائمنڈس کا دیا ہوا ہے گا, تو اسی طرح بھی ہم چیک کریں گے, یہ دونوں مشینیں مل کر آپس میں کام کرتی ہیں گی, سرچنگ کرتی ہیں گی. اچھا سب سے پہلے ہم چلتے ہیں جناب, اس مشین کے اندر خوبی سب سے بڑی کیا ہے, جس سوئچ سے میں نے سینسٹیوٹی کے بٹن سے آن کیا تھا, اس کو اگر میں گھما رہا ہوں تو آپ دیکھیں کہ اوپر لائٹس, اوپر جو ایل ای ڈی لائٹس ہیں وہ آگے کی طرف جا رہی ہیں, جیسے میں اسے بڑھا رہا ہوں یہ آگے کی طرف جا رہی ہیں, ابھی ریڈ کلر تک چلی گئی ہیں. تو اس میں آپ اس کی رینج کم یا زیادہ بھی کر سکتے ہیں. میں نے بتایا تھا کہ یہ جو بٹن ہے گا یہ ملٹی پرپز ہے, تین کام کرتا ہے, نمبر ون اس سے آن آف کر سکتے ہیں, نمبر ٹو اس سے مشین کی سینسٹیوٹی بڑھا سکتے ہیں, اگر میں نے یہ کم پر رکھا ہوا ہے سینسٹیوٹی کم پر ہے تو چھوٹی ایریا کو کور کرے گی, اور جیسے میں یہ آگے بڑھا رہا ہوں تو یہ بڑے ایریا کو کور کرے گی, اور اگر میں یہ میکسیمم پکڑ دیتا ہوں تو 1 کلومیٹر تک اور 30 میٹر زمین کی ڈیپ تک بھی یہ سرچ کرے گی. تو سینسٹیوٹی آپ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. تو اس میں سب سے جتنی بھی آپ نے مشین اب تک دیکھی ہوں گی, لانگ ڈیٹیکٹر دیکھے ہوں گے, اس کے اندر عموماً یہ آپشن نہیں ہوتا ہے گا, تو اکنامیکل پرائز میں یہ مشین ہے اور اس کے اندر یہ آپشن دیا ہے جس کے ذریعے آپ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں گے. تو فی الحال ابھی میں آفس میں چیک کروں گا تو میں سینسٹیوٹی کم پر رکھوں گا تاکہ قریب کی چیزیں یہ سرچ کرے, مگر آپ اوپن ایریا میں کر رہے ہو تو اسے میڈیم یا بی یا میکسیمم پر بھی رکھ سکتے ہیں گے. اچھا اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے اس کے برابر میں ایک اور بٹن دیا ہوا ہے, ویریبل دیا ہوا ہے, یہ آپ کو سیکنڈ دکھ رہا ہوگا, اور یہ جو ویریبل ہے یہ بیسکلی گراؤنڈ بیلنس کے لیے استعمال ہوتا ہے گا. اور اس مشین کے اندر عموماً جتنی بھی یہ مشین آتی ہیں لوکیٹرز آتے ہیں, اگر انڈر گراؤنڈ کوئی چیز گولڈ ہے ڈائمنڈ ہے سلور ہے جہاں پر لوکیٹ ہوتا ہے وہاں پر یہ موو کرنا شروع کر دیتی ہے. آپ نے ہماری اس سے پہلے والی پچھلی ویڈیو دیکھی ہوں گی جس میں ایک ای ایس میں ہم نے اس کا لائیو ڈیمو بھی دیا تھا یہ مشینیں کس طرح کام کرتی ہیں, نہیں دیکھی تو وہ ویڈیو بھی آپ دیکھے گا. اس کے اندر یہ جو اس کے اندر یہ ویریبل نہیں تھے مشینوں میں, ایک ای ایس میں نہیں ہوتے, مگر اس جی آر 100 کے اندر دیے ہوئے. میں نے جیسا کہ بتایا کہ اس سے آپ ڈائمنڈ یہ جو بٹنز ہے گا ڈائمنڈ بھی آپ اسے ہم چیک کریں گے, آپ کو دکھائیں گے اس طرح چیک کرتے ہیں, اس بٹن کے ذریعے آن آف کیا آپ نے سینسٹیوٹی کم زیادہ کر سکتے ہیں گے. اور تھرڈ یہ جو آپ نیچے یہ جو بٹن دیکھ رہے ہیں گے یہ بیسکلی گراؤنڈ بیلنس کے لیے اس میں دیا ہوا, اسے میں موو کرنا شروع کروں گا, اور جیسے ہی دیکھیں گے ایک جگہ پر جا کر اس میں سے ساؤنڈ آنا چاہیے, ساؤنڈ بھی دیتی ہے یہ مشین, اور اسے میں آرام سے موو کر رہا ہوں. یہ دیکھیں اس میں سے لیزر لائٹ آگے دیوار پر اگر آپ کو دکھ رہی ہوگی ادھر, کہ اس بٹن کو میں نے موو کرنا شروع کیا تو یہ لیزر لائٹ اور ساؤنڈ دینا شروع کر دیا. تو آپ نے اس کو ایسی جگہ ایڈجسٹ کرنا ہے جہاں پر یہ لیزر لائٹ بھی آف ہو جائے اور ساؤنڈ بھی ریموو ہو جائے, یہ گراؤنڈ بیلنس صحیح ہو جاتا ہے. اگر تھوڑا سا میں آگے کر رہا ہوں یہ بالکل معمولی سے میں نے موو کیا ہے تو مسلسل ساؤنڈ آ رہے گا اور لیزر لائٹ جو ہے مسلسل جل دیے گی. اسے میں نے معمولی سے آرام سے میں نے سلو کیا اور یہ آف ہو گئی, یہ اس کی ایڈجسٹمنٹ رہے گی. یعنی فرسٹ ویریبل کو آپ نے سینسٹیوٹی, اگر کم ایریا کو سرچ کرنا ہے کم کر لیں, زیادہ کرنا ہے زیادہ کر لیں, اسے سیٹ کر سکتے ہیں. اور اس کو آپ نے اس طرح سیٹ کرنا ہے کہ لیزر لائٹ جہاں آف ہو جاتی ہے بالکل اور ساؤنڈ آف ہو جاتا ہے وہاں سیٹ کرنا ہے. اب اس کے ذریعے میں آپ کو مختلف ٹیسٹنگ دکھاؤں گا, جب اسے مشین سے آپ سرچ کروائیں گے تو لیزر لائٹ بھی خود بخود آن ہو جاتی ہے کہیں پہ ڈیٹیکٹ کرتی ہے چیز, اور پلس یہ کہ ساؤنڈ بھی آنا شروع ہو جاتا ہے گا. تو ابھی سب سے پہلے میں آپ کو اس کے ذریعے, یہ ڈائمنڈ کا رنگ ہے میرے پاس, یہ دیکھیں اس میں ڈائمنڈس لگے ہوئے ہیں گے, اور اس کو میں سرچ کرواؤں گا آپ کے سامنے, تو دیکھیں یہ کیا رسپانس یہ مشین دیتی ہے. ڈائمنڈس یہ لگے ہوئے ہیں, چار چھوٹے چھوٹے ڈائمنڈس لگے ہوئے. تو سب سے پہلے مشین کے اندر میں اس میں آپ دیکھیں گے
سب سے لاسٹ میں ڈائمنڈ کا دیا ہوا ہے, ڈائمنڈس کا بٹن ہے گا. جیسے ہی میں ڈائمنڈ کا بٹن یہاں پوش کروں گا تو اس مشین کے اندر ڈائمنڈس کا جو بٹن ہے گا وہ بھی آن ہو جائے گا, ڈائمنڈ کی لائٹس آن ہو جائے گی. میں ابھی آپ کے سامنے یہ دیکھے گا میں ڈائمنڈس کا بٹن جو ہے یہ بھی آن کر رہا ہوں, یہ ڈائمنڈس کا میں نے بٹن آن کر, جیسے بٹن آن کیا تو دیکھا ہوگا آپ نے یہاں پر ایک لائٹس آپ کی آن ہو گئی ہے گی. اب یہ ڈائمنڈ جو ہے میں اپنے ساتھی کو دے رہا ہوں, ان سے بولتا ہوں جناب اسے کہیں لے آ کر رکھ دیں اور میں اسے مشین سے سرچ کرنے کی کوشش کروں گا. اچھا جی, اب وہ ڈائمنڈ رکھنے چلیں گے. اب اس مشین کو سب سے پہلے گراؤنڈ بیلنس آپ نے کرنا ہوتا ہے. گراؤنڈ بیلنس کا طریقہ کیا ہے کہ زمین کی طرف ناؤتھ کی طرف کر کے آپ نے تھوڑا سا آپ نے اس طرح ہلانا ہے, اس کے بعد 90 کے اینگل پر آپ نے سیدھا کر لینا ہے گا. اسے 90 کے اینگل پر آپ نے سیدھا کر لیا ہے گا. ڈائمنڈ کے اوپر اس ٹائم سرچنگ پہ یہ مشین لگی ہوئی ہے گی اور ڈائمنڈ انہوں نے اب یہ مجھے لوکیشن دیکھیں, یہ مجھے لوکیشن گائڈ کر رہی ہے مشین کہ ساؤنڈ بھی آپ سن رہے ہوں گے, لیزر لائٹ بھی اس میں اگر آپ کو دکھا رہا ہوں میرا کیمرہ تو جہاں پر وہ وزر کھڑے ہوئے وہاں پر میں صرف جا رہا ہوں گا, مجھے لوکیٹ کر رہی ہے گی اور جہاں پر ڈائمنڈ رنگ انہوں نے رکھایا گا وہاں پر جا کر یہ مشین موو کرنا شروع کر دیجیے. ٹیبل کے اوپر بیسکلی انہوں نے سامنے رکھایا گا اور وہیں پر دیکھیں مشین کی ڈائریکشن. اب میں اس کو دوسری طرف موو کر جاتا ہوں, اگر دوسری طرف موو کر رہا ہوں دیکھیں مشین وہیں جا رہی ہے, مشین جو ہے وہیں موو کر رہی ہے ٹیبل کی طرف جہاں انہوں نے ڈائمنڈ کا رنگ رکھایا گا. اچھا, میں اگر اس سائڈ پہ موو کرتا ہوں دوسری طرف میں نے موو کر لیا ہے مگر ابھی بھی وہ دیکھیں کہ ٹیبل کی طرف اشارہ کر رہی ہے مجھے, یہ مشین ٹیبل کی طرف اشارہ کر رہی ہے. میں اس طرف چلنا شروع ہوتا ہوں ابھی اور جیسے جیسے کرے دیکھیں ساؤنڈ بھی اس میں سے آ رہا ہے اور لیزر لائٹ بھی اس میں جلی ہے. ٹیبل کے اوپر نہیں یہ رنگ رکھا ہوا ہے, اگر آپ دیکھیں گے نیچے تو رنگ رکھا ہوا ہے اور جیسے میں ادھر آیا ہوں تو یہ دیکھیں اوپر گھومنا شروع ہو گئی ہے. نکالے گا رنگ تھا نیچے سے, یہ نیچے سے نکال کے انہوں نے رکھ دیا ہے گا. اوپر جو ہے مشین جو ہے گھوم رہی ہے یہ ڈائمنڈس کے اوپر. تو یہ ڈائمنڈ کو ہم نے سرچ کیا ہے بھی اس سے. تو جتنی بھی مشینیں لوکیٹرز ان کا طریقہ یہ ہوتا ہے, دیکھیں تیزی سے موو کر رہا ہے ڈائمنڈس کے اوپر اور ڈائمنڈ ہم اس کے ذریعے سرچ کر رہے ہیں گے. اچھا جی, اور ساؤنڈ بھی آپ سن رہے تھے اور اس کے علاوہ جو ہے آپ نے دیکھا کہ اس میں لیزر لائٹ بھی بلنک کرنا شروع ہو گئی تھی اور بتا رہی تھی آپ کو ڈائمنڈس ہے لوکیشن پر. اب اسی ڈائمنڈس کو ہم چیک کرنا چاہتے ہیں. سپوز کریں ہم نے ڈائمنڈ ہم نے ڈھونڈائے گا اور ڈھونڈنے کے بعد ہم چیک کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ اصلی ہے یا نقلی ہے گا. تو اس کا بڑا آسان سا طریقہ ہے گا اس مشین کے اندر سے چیک کرنے کا. یہ جو آپ بٹن دیکھ رہے ہیں گے یہ اعلیٰ بٹن جو ہے اس سے میں نے سینسٹیوٹی یہ میں کم کر رہا ہوں اور اس میں یہ جو لائٹ جو دیکھیں اب یہ گرین کلر کی جلنا شروع ہوئی ہے. گرین جب اورینج پر آ گئی ہے, جیسے یہ گرین پر آ گئی ہے گرین پر آپ نے اس لائٹس کو رکھنا ہے گا. گرین پر رکھنے کے بعد جو ڈائمنڈ ہے گا آپ دیکھیں اس کے آگے یہ پروپ دی ہوئی ہے, میں نے عرض کی تھی یہاں پر یہ پروپ کا دیا ہوا ہے پروپ. یہاں پر ڈائمنڈ کو میں ٹچ کروں گا, اس ڈائمنڈ کو ڈائمنڈ کا جو رنگ ہے گا یہ اس ڈائمنڈ کو میں اس پروپ سے ٹچ کروں گا اور وہاں پر دیکھے گا کیا رسپانس آتا ہے گا. یہاں پر میں ٹچ کر رہا ہوں ڈائمنڈ کو اور جیسے ہی میں نے ڈائمنڈ پر ٹچ کیا تو آپ دیکھیں گے لائٹ جو ہیں وہ فل ہو گئی ہیں, ریڈ کلر تک جلدی آئیں گی. صحیح ہے, لائٹ فل ہو گئی ہیں اور بیپ بھی دے رہے ہیں, یعنی ڈائمنڈ اوریجنل ہے گا یہ. اب یہ ڈائمنڈ کا رنگ کو میں نے ہٹا لیا ہے تو لائٹس پیچھے آ گئی ہیں, یہ دیکھیں. اب دوبارہ جو ہے میں اس کے ساتھ ڈائمنڈ کو ٹچ کر رہا ہوں گا, دوبارہ ڈائمنڈ کو ٹچ کر رہا ہوں میں, آپ دیکھے گا پھر یہ ڈائمنڈ کو میں نے ٹچ اس کے ساتھ کر دیا ہے گا اور کیمرہ آپ کو دکھا رہا ہوگا سر فل ریڈ لائٹ تک جا رہی ہے اور یہ ڈائمنڈ ٹیسٹر کا کام کر رہا ہے گا. صحیح, اور جیسے ہی میں ڈائمنڈ یہ دیکھیں اس کے سامنے سے ہٹا لیے میں نے, لائٹیں بھی نیچے آ گئی. یعنی کوئی بھی ڈائمنڈ آپ چیک کرنا چاہیں اوریجنل ڈائمنڈ ہوگا, ریڈ پر جا رہا ہے بھی دے رہا ہے تو اوریجنل ہے, اور اگر وہ لائٹ اپ ڈاؤن نہیں ہو رہی ہے ساؤنڈ نہیں آ رہا ہے تو وہ فیک ہے گا. اس مشین سے آپ ڈائمنڈ بھی ٹیسٹ کر سکتے ہیں, ڈائمنڈ ٹیسٹ لیب کا بھی کام کر رہی ہے گی. اسی طرح قیمتی پتھر جو ہوتے ہیں, یہ قیمتی پتھر ہیں, یہ ان کو بھی آپ ٹیسٹ کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ جب لگائیں گے تو مختلف ریڈنگس آتی ہیں جس کے تھرو آپ چیک کر سکتے ہیں کہ جناب یہ قیمتی پتھر کو آپ لیں گے اور اس کو آپ جب پروپ پر لگائیں گے تو وہ ریڈنگ میں چینجنگ آ جائے گی. صحیح, مختلف پتھر کی مختلف ریڈنگس آتی ہیں, وہ بھی اس سے چیک کر سکتے ہیں. اب اسی مشین سے ہم قیمتی پتھر جو ہیں اسے رکھواتے ہیں اور اسے چیک کرتے ہیں کہ کہاں پر ہے. سب سے پہلے میں کیا کروں گا کہ اس میں جو ڈائمنڈ کا میں نے بٹن دبایا ہوا تھا اسے آف کر دوں گا. اسے آف کرے گا ذرا, یہ ڈائمنڈ کا بٹن آف ہو گیا ہے گا. اور اس کے بعد اب اس میں ہم ڈالیں دبائیں گے جیمز کا بٹن, جیمز والا. جیسے جیم کا بٹن دبایا دیکھیں گرین کلر کی لائٹ چل گئی جیمز کے اوپر. یہ اب یہ مشین جو ہے یہ جیمز کو سرچ کرے گی. تو ابھی ہم دیکھتے ہیں گے کہ اسے کس طرح سرچ کرتے ہیں گے اسے کیمرے کو. اب اس کے علاوہ سینسیٹیوٹی آپ دیکھے گا مشین کی میں نے کم پہ ہی رکھی ہوئی ہے ابھی. اور یہ جو بٹن آپ کو بتایا تھا ایسی ہی آپ نے سرچ دیں گے, جب لیزر لائٹ آپ کے سامنے آئے تو
تو یہ لیزر لائٹ میرے سامنے آ گئی ہے ادھر, اور ساؤنڈ بھی آ رہا ہے, اسے معمولی سا میں نے کم کر دیا ہے گا. اب میرے پاس جو ہے ادھر آپ دیکھیں گے نیچے یہ قیمتی پتھر رکھے ہوئے ہیں گے, اور یہاں سے مشین کو لے کر میں ہٹ رہا ہوں گا اور دور سے میں دیکھتا ہوں کہ ادھر وہ لوکیٹ کرتی ہے یا نہیں کرتی ہے. اب میں دوسرے روم میں چلا گیا ہوں, دوسری جگہ پر چلا گیا ہوں, اور وہاں پر میں نے ٹیبل پر پتھر رکھے ہوئے تھے. تو اب یہ دیکھیں مجھے یہ مشین کیا بتا رہی ہے, مجھے ایک ڈائریکشن دے رہی ہے کہ اس سائڈ پر جائیں, سامنے تو دیوار ہے, میں بالکل ابھی سیدھا جا رہا ہوں. اور یہ جیمز کے اوپر ابھی کیا ہوا ہے, جیمز کی لائٹ اس میں جلدی آئے گی. اب یہ مجھے سامنے دیکھیں, وہ سامنے ٹیبل آپ دیکھ رہے ہیں وہاں پر قیمتی پتھر پڑے ہوئے ہیں, اور یہ اشارہ بھی وہیں پر کر رہی ہے. اب دیکھ لوں گے مشین وہیں اشارہ کر رہی ہے, میں اگر ڈائریکشن چینج کرتا ہوں یہاں پر آ جاتا ہوں ابھی, تو جیسے یہاں پر آیا تھا وہ خود بخود جو ہے وہ ٹیبل کی طرف ہی اشارہ کر رہی ہے گی. چلیں وہاں چلنا شروع کرتے ہیں, اور جیسے جہاں پر جیم نیچے ہوں گے تو وہاں پر قیمتی پتھر ہوں گے, جواہرات ہوں گے, تو یہ گھومنا شروع ہو جاتی ہے گی. یہ آپ دیکھیں گے نیچے ٹیبل پہ ہم نے رکھا تھا یہ, اور جیسے میں یہاں پر اس کے پاس آیا ہوں تو اوپر آپ دیکھیں گے یہ گھومنا شروع ہو گئی ہے گی. یہ مشین گھوم رہی ہے گی, خود بخود یہ گھوم رہی ہے, تیزی سے گھوم رہی ہے گی, اور نیچے جو ہے یہ جیمز رکھے ہوئے ہیں گے. تو اس طریقے سے آپ مشین سے کوئی بھی چیز, جیمز ہو گیا, گولڈ ہو گیا, سلور ہو گیا, یہ ایزیلی سرچ کر سکتے ہیں. آپ کو جیم بھی سرچ کر کے دکھایا ہے, ڈائمنڈ بھی سرچ کر کے دکھایا, اسی طریقے سے آپ گولڈ بھی سرچ کر سکتے ہیں. تو یہ مشین 100% کام کرتی ہے, ایم ڈی پاکستان اسے گھر بیٹھے آپ منگوا بھی سکتے ہیں گے. اس کے حوالے سے مزید کوئی سوال کرنا چاہیں اسے کمنٹ کر سکتے ہیں گے. یہ ویڈیو اگر اچھی لگی ہے اسے لائک لازمی کرے گا, کمنٹ کرے گا, تاکہ ہم اتنی محنت سے جو ویڈیو آپ کو بناتے ہیں تو اس کی محنت ہمیں وصول ہو جاتی ہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, پاکستان زندہ باد.